बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं टिका खान सानी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। बहुत अरसे बाद आज मैं वीलॉग कर रहा हूं क्योंकि बड़ी बड़ी खबरें हैं। एक तो जेआईटी के सामने तहरीक इंसाफ के 3 अरकान सोशल मीडिया अकाउंट्स के हवाले से पेश हुए। बड़ी खबर है, अंदर की खबर क्या है, इमरान खान के जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उसके बारे में क्या बातें हुई, बड़ी दिलचस्प बातें हैं, वो भी बताऊंगा। और इसके साथ साथ शहर इक़्तिदार में कुछ नए चेहरे आए हैं काबीना में और कुछ पोर्टफोलियोज तब्दील हुए हैं। बड़ी दिलचस्प बातें हैं ये भी। और लेकिन इससे भी बड़ी एक खबर है मेरे पास, और वो खबर है तोशाखाना के हवाले से। चूँकि आए रोज़ तोशाखाना के स्कैंडल्स आ रहे थे, हुकूमत ने एक बड़ा फैसला किया है कि तोहफे लेने का सिलसिला ही बंद कर दिया जाए। यानी बैरून मुल्क से जो तोहफे मिलते हैं हमारे सरकारी वफूद को, वो ख़त्म कर दिया जाए सिलसिला। इस हवाले से वज़ीर आज़म ने ख्वाजा आसिफ की सरबराही में एक कमेटी बनाई थी और उस कमेटी ने अपना होमवर्क मुकम्मल कर लिया है, सिफारिशात तैयार कर ली हैं और बहुत जल्द अनाउंस होने वाला है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मुझे खुद इंटरव्यू में ये बताया है कि ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी। हम चाहते हैं कि तोहफ़ों का सिलसिला ही ख़त्म कर दें ताकि कोई कंट्रोवर्सी जन्म ही ना ले। इस हवाले से कानून सिफारिशात तैयार की हैं, प्राइम मिनिस्टर को पेश की जाएंगी और प्राइम मिनिस्टर अब यकीनन वो भी वादा है इसकी मंजूरी दे देंगे और फिर वो उन ममालिक को बाकायदा आगाह कर दिया जाएगा। बुनियादी तौर पर हमारे जो वफूद मुख्तलिफ ममालिक में सरकारी दौरे पर जाते हैं वज़ीर आज़म के साथ, सदर पाकिस्तान के साथ हमारे वज़रा, तो उन्हें कुछ ममालिक का ये रवायात है, कल्चर है कि वो शानदार मेज़बानी करते हैं और वो तोहफे तहफ़ देते हैं और बड़े कीमती तोहफे देते हैं, जिसमें गोल्ड के सेट होते हैं, इसके साथ साथ डायमंड सेट्स होते हैं, कीमती घड़ियाँ, कीमती गाड़ियाँ, इसके साथ साथ तलवारें और दीगर कई ऐसी चीज़ें हैं जो नायाब हैं और बेपनाह उनकी कीमत होती है। तो उसके वो तो आज दे देते हैं तहफ़, लेकिन पाकिस्तान का एक कानून है कि वो अपने घर नहीं ले जा सकते आप तोहफ़ा। वहाँ पे जब मिलता है तो वहाँ की एम्बेसी पाकिस्तान की दफ्तर खारजा को इन्फॉर्म करती है कि ये तहफ़ मिले हैं और वहाँ से डिस्पैच होकर यहाँ आते हैं। यहाँ के काबीना डिवीज़न के अंदर एक तोशाखाना हॉल है, उसके अंदर ये तोहफे जमा होते हैं। उसके बाद पहले कानून था 2018 से पहले कि आप उस टोटल कीमत का 20% दे के तोहफा अपने घर ले जा सकते हैं, जिसके नाम वो तोहफा मिला हो, चाहे वो सदर पाकिस्तान हो, वज़ीर आज़म हो, चेयरमैन सेनेट हो, स्पीकर कौमी असम्बली हो, वज़ीर दिफा हो, वज़ीर खारजा हो, कोई भी वज़ीर हो, अरकान पार्लियामेंट हो, सेक्रेटरी हो, इसके साथ साथ दीगर अहम शख्सियतों पाकिस्तान की, जो भी तोहफा मिलेगा वो अब पहले 20% दे के अपने घर ले जा सकते हैं थे। अब वो इमरान खान ने कानून बदल दिया था, अब वो 50% उसकी कीमत अदा करके अपने घर ले जा सकते हैं। फर्ज किया एक गाड़ी है 1 करोड़ की, तो 50 लाख दें वो गाड़ी ले जाए, वो खजाने को जाएगी 50 लाख। लेकिन अब इसको भी ख़त्म करने का फैसला हुआ है क्योंकि बड़ी कंट्रोवर्सी जन्म ले रही थी, बड़े तनाज़ात जन्म ले रहे थे, केसेस बन रहे थे, जिसमें इमरान खान को खुद भी 3 साल इसी तोशाखाना में ही सज़ा हुई है। जो घड़ी ली उन्होंने और उसके बाद वो ख़रीदी और उसके बाद फ़रोख्त कर दी, तो उसमें 3 साल सज़ा हुई कि इसकी मालियत कम लगाई गई। और इसके साथ साथ तोशाखाना 2 भी केस आ गया। और साथ ही इससे पहले इमरान खान की गवर्नमेंट से पहले साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, इसके साथ साथ यूसुफ रज़ा गिलानी, साबिक सदर जो मौजूदा सदर भी आसिफ अली जरदारी, और उनके ऊपर भी उनको भी केस भुगतना पड़ा। ऐसे दीगर कई ऐसे नाम हैं जिन्हें तोशाखाना के हवाले से केसेस का सामना करना पड़ा। तो मौजूदा हुकूमत ने अब फैसला किया है कि भले रवायात हैं मुख्तलिफ ममालिक की कि वो सरकारी वफूद को तहफ़ देते हैं, ये उनका एक अंदाज़ है, ताहम हमने उन्हें बताना है कि हमारे मुल्क का कानून है और अब ऑफिशियली बताया जाएगा कि मेहरबानी फरमाएं हमें तहफ़ ना दें। ठीक है, कोई किताब दे दी, स्वेनियर दे दिया, एल्बम दे दिया, उस मुल्क के हवाले से कोई यादगारी शील्ड दे दी, यहाँ तक तो तहफ़ चलेंगे। लेकिन 30,000 से ऊपर का कोई तोहफ़ा जो है वो अब गवर्नमेंट पाकिस्तान नहीं लेगी। पहले भी कानून था कि 30,000 का आ गया, यहाँ 30,000 का तो वो उसकी वो ज़रूरत नहीं होगी परमिशन की, वो साथ ही ले जा सकते हैं, लेकिन उसके ऊपर जो है वो जमा करवाना पड़ेंगे। मैं एक दिन तोशाखाना में गया तो लॉक लगा हुआ था। मैंने अपने कैरियर की सबसे पहले स्टोरी भी तोशाखाना के ऊपर ही की थी सालों पहले। तो उसके अंदर कीमती तहफ़, बड़े बड़े कीमती तहफ़ उस हॉल में पड़े हुए हैं।
کوئی ویسے لے جاتے ہیں، ریکارڈ کا حصہ بن جاتے ہیں، بعد میں وہاں رکھ دیتے ہیں. تو یہ اندر کھاتے بڑا کچھ چل رہا تھا، لیکن اب یہ سلسلہ ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے. تو وزیر دفاع نے مجھے خود انٹرویو میں بتایا کہ ہم چاہیں گے کہ عزت محبت کا رشتہ ان ممالک کے ساتھ مضبوط کرنے کے اور بھی طریقے ہو سکتے ہیں، لیکن طائف نہیں. تو یہ خبر تھی جو کہ بالکل ہلچل تھی میرے اندر کہ میں آپ کو اس کی تفصیلات دوں کہ یہ بہت جلد یعنی شاید اسی ماہ میں یہ پالیسی آ جائے گی اور تحفے تحائف لینے کا سلسلہ جو ہے وہ رک رہا ہے، اور ایسے آہستہ آہستہ پاکستان میں اچھے قوانین متعارف ہو رہے ہیں. اب بات میں کرنا چاہ رہا ہوں جو سوشل میڈیا کے حوالے سے جے آئی ٹی نے بلایا تھا. 6 سے 7 لوگ تھے جے آئی ٹی کے، آج 25 لوگوں کو بلا رکھا تھا. پی ٹی آئی کے ورکرز بھی ہیں اس میں، ان کے میڈیا کے لوگ بھی ہیں، ان کے سیکریٹریٹ کے لوگ بھی ہیں، لیڈرشپ بھی ہے جس میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، اس کے علاوہ بیرسٹر گوہر اور دیگر اہم لوگ بھی موجود تھے. تو آج صرف 3 قائدین گئے، بیرسٹر گوہر، سابق گورنر شاہ فرمان اور رؤف حسن جو کہ ترجمان تھے پی ٹی آئی کے پہلے. اس کے علاوہ 2 ورکر تھے آصف اور ارشد، یہ بھی گئے. لیکن جو لیڈرشپ سے بات ہوئی وہ بڑی دلچسپ تھی. ان سے پوچھا گیا 90 منٹ کا بیرسٹر گوہر کے اوپر سوال و جواب ہوئے، اور انہوں نے بتایا کہ بڑے عزت احترام کے ساتھ سوال ہوئے. بڑے ڈیسنٹ لوگ تھے جنہوں نے جے آئی ٹی کے حوالے سے جو اس میں شامل تھے، انہوں نے سوالات کیے. سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے نقصانات کے بارے میں بتایا کہ یہ اکاؤنٹس کہاں سے جنریٹ ہو رہے ہیں. جون سے مقدمات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا انہیں پی ٹی آئی کے لوگوں کو. تو یہ مقدمات کیوں بنائے گئے، ریاست مخالف سرگرمیاں کون کر رہا ہے، اس کو پیچھے مانیٹر کون کر رہا ہے، اس کو لیڈ کون کر رہا ہے، یہ ساری صورتحال رکھی گئی بیرسٹر گوہر کے سامنے، شاہ فرمان کے سامنے، رؤف حسن کے سامنے. انہیں بتایا گیا کہ یہ اکاؤنٹس میں دیکھیں 2010 میں عمران خان کا ایک سوشل میڈیا کا فیس بک کا اکاؤنٹ ہے، اسی طرح یوٹیوب ہے پی ٹی آئی کی اور بھی ہیں. اس کے پیسے کہاں جا رہے ہیں، مالی معاملات بھی ان سے سوالات کیے گئے. تو اس طرح بڑے دلچسپ سوالات کے بعد اب وہی چیزیں اب پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے فیصلہ کیا ہے کہ جے آئی ٹی سے ملنے والی انفارمیشن، سوالات، ان کے جوابات اور ان کو جو شواہد دکھائے گئے وہ اس دوران 2-3 دن پہلے کے ٹویٹس بھی دکھائے گئے انہیں، وہ اب بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ڈسکس ہوں گے کہ دیکھیں آپ کے اکاؤنٹ کون چلا رہا ہے، آپ کے اکاؤنٹ کے پیسے کہاں جا رہے ہیں. اور کچھ ایسا بھی ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتیں نہیں ہو رہی لیکن اکاؤنٹس ان کے چل رہے ہیں سوشل میڈیا پہ اور ان کے ٹویٹ بھی آ رہے ہیں اور ساری چیزیں، تو وہ بھی سامنے رکھی جائیں گی. اب پی ٹی آئی اس کو سیاسی کمیٹی کے سامنے رکھے گی، پی ٹی آئی اس کو اپنے پارٹی کے سامنے رکھے گی، اور پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے اس کو زیر بحث لائے گی بانی پی ٹی آئی کے ساتھ بھی. آج تو اس میں عالیہ حمزہ کو بھی بلایا تھا، کمل شوزو کو بھی بلایا تھا. اب میرا خیال یہ 11 تاریخ کو دوبارہ ان سب کو بلایا ہے. ان کے صرف وکیل پیش ہوئے تھے 2، باقی جو لوگ نہیں آئے یقیناً اب انہیں مطمئن کرنا پڑے گا کہ جے آئی ٹی کے سامنے جو پاکستان میں موجود ہیں اور جو بیرون ملک ہیں وہ اپنے وکیل کو بھی پیش کر سکتے ہیں اور باقی بھی ان کے پاس آپشن ہے. لیکن جے آئی ٹی کا اب اسی مہینے میں دوبارہ اجلاس ہو رہا ہے اور اس میں بھی چیزیں سامنے رکھی جائیں گی. یہ تھی دوسری خبر. اب کابینہ کی تبدیلی کی بات دیکھ لیں تو یقیناً بڑے بڑے نام آئے ہیں اور اب گورنمنٹ جو ہے وہ پورے اب ایک اتحادی جو موجودہ اتحادی ہیں ان کے ساتھ آ رہی ہے، اور یقیناً اب گورنمنٹ جو ہے وہ اس تیاری میں ہے کہ بہت اچھا پرفارم کریں. اس میں بڑے بڑے نام کابینہ میں لائے گئے اور بڑے ایکسپرٹ کابینہ میں لوگ موجود ہیں. ڈاکٹر طارق فضل چودھری کو تو ہیلتھ کا چانس تھا لیکن ہیلتھ دے دی گئی ہے مصطفیٰ کمال کو، اور سنا ہے کہ مصطفیٰ کمال بڑا ارادہ رکھ رہے ہیں ہیلتھ میں بڑی ریفارمز لانے کا. اور اسی طرح کچھ نئے چہرے کابینہ میں آئے ہیں، اور خاص طور پہ ایک میری ٹائم منسٹری جو ہے کیسر شیخ سے گئی اور کیسر شیخ کو اب ملی ہے سرمایہ کاری. پہلے تھی علیم خان صاحب کے پاس، تو وہ بڑے خوش تھے کہ یار یہ اتنی اچھی منسٹری جو علیم خان صاحب کے پاس تھی وہ مجھے ملی ہے. اور ایک جو انویسٹمنٹ کا منسٹر ہوتا ہے وہ 4-5 منسٹریوں کے ساتھ جڑی ہوتی ہے. اسی طرح اوورسیز سردار یوسف کا نام بہت معتبر نام ہے ریلیجیس افیئر کے حوالے سے، اور اسی طرح
حنیف عباسی ریلوے میں ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بڑی عزم کے ساتھ اب کابینہ آئی ہیں، اور دیکھیں اب نئی کابینہ کیا رنگ دکھاتی ہے، کیسے پرفارم کرتی ہے۔ اللہ کرے پاکستان کی خیر ہو، بڑے بڑے چیلنجز ہیں پاکستان میں، اور اللہ کرے کہ ان چیلنجز سے نپٹنے کے لیے نئی کابینہ جو ہے وہ صحیح پرفارم کر سکے۔ ٹیکا خان ثانی کو اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔